मौसम खुशियों का। ओए रुक ज़रा, रुक रुक 1 मिनट। पास से गुजरने वाले मोटरसाइकिल सवार की आवाज़ें देते हुए नाज़ों की तरफ मुड़ी। बाजी ये शापर पकड़ कर आ, तब तक मैं इसे देखूं, कहीं भाग ना जाए। इससे पहले कि नाज कुछ कहती, वो गोली की रफ्तार से इस लड़के की तरफ जा चुकी थी। ज़मीन पर गिरे टमाटर पैरों और मोटरसाइकिल के पहियों तले आकर मुकम्मल तौर पर अपनी शनाख्त गुनवा चुके थे। एक अफसोसनाक नज़र इन पर डाल कर रेडी पर रखे सब्जियों के शापर उठाकर वो भी इस तरफ चल दी जहाँ वो उस लड़के के लिए लत्ते ले रही थी। आंखें बंद करके मोटरसाइकिल चला रहे थे। क्या अब यहाँ फिर आंखों की जगह बटन फिट करवाए हैं और के लोग अंधा जान कर भीगना देने लगे। एक्सक्यूज मी। पसीने में भीगे, गर्मी और रश से बेहाल होते लड़के ने हैरत से सामने खड़ी लड़की को गरजते बरसते देखा। जबान तो मुझे पता तड़क होगी। अब एक बंदा अंधा होने के साथ साथ गूंगा तो नहीं हो सकता ना। इसके अंदाजे पर फरीद का दिल चाह कि इसे 21 तोपों की सलामी दे और किसी एक तोप के गोले से बांधकर इसे भी उड़ा दे। तो वह कैसे नॉनस्टॉप बोलती थी वो। सीने पे भी कितने सपने भी कितने और साथ ही चुप कर गए। खैर ये मेरा मसला नहीं, 100 रुपया निकालो, मैं तुम्हें 10 रुपये दे देती हूँ। कहते साथ इसने पर्स भी खोल लिया था। क्यों? इसने नासमझी से इसकी तरफ देखा। वो जो तुमने टमाटर गिराए हैं ना, पूरे 2 किलो थे, 50 रुपये किलो दे रहा था। इतनी बहस करके 45 रुपये करवाए थे, 2 किलो के 90 रुपये हो गए। ये रहे 10। अब निकालो 100 रुपया। छोड़ो शम्मी, छोड़ शम्मी, दफा कर। नाज ने इसका बाजू खींचा जो इसके एक झटके से छुड़वा लिया। ऐसे कैसे छोड़ दूं? बच्चों के साथ मगजमारी कर करके ट्यूशन पढ़ा पढ़ा के मैंने जो पैसे इकट्ठे किए इनमें से भरने पड़ते हैं मुझे, क्योंकि अम्मा ने तो बना सर मेरा कसूर निकाल देना है। इस जुनान आगे खड़ा रिक्शा कुछ आगे बढ़ा तो इसने भी बाइक आगे बढ़ा ली, लेकिन ये क्या, बाइक आगे और वो पीछे। शम्मी से कॉलर से पकड़ के इसे पीछे खींचा था। ऐसे कैसे जा रहे हो? मेरे टमाटरों के पैसे देकर जाओ। तुम क्या पागल खाने से मुंह उठाकर आई हो? हद है, वैसे भी कितना बोलते हो तुम। इतनी रफ्तार से तो मेरी 1 to 5 भी नहीं चलती होगी जिस रफ्तार से तुम्हारी ज़ुबान चला लेती हो। मेरी मानो तो गैंग्स ऑफ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड वालों से रब्ता करो, यकीन मानो तुम्हारा नाम ज़रूर आएगा इस बुक में। यार इतना बड़ा अजूबा जो हो, सारा गुस्सा इसने एक ही बार निकाल दिया। शम्मा मुँह खोले हैरत से इसे देख रही थी, जबकि नाज बेसहारा आंसर दी। और ये लो पूरे 100 रुपये, रख लो 10 रुपये तब टिप समझ कर। आखिर इतना भाव ताव करके तुमने 10 रुपये कम करवाए थे। इस बहस में रास्ता भी खुल चुका था और जब गेंद बुक में नाम आए तो ये मत भूलना मैंने तुम्हें मशवरा दिया था। इसने जल्दी से बात मुकम्मल करके बाइक आगे बढ़ाई और फिर कुछ याद आने पर बैक की। नाज एन इसके पीछे खड़ी थी। इसके हाथ में पकड़े शॉपर में से कुछ टूटने की आवाज़ आई। वो जो कुछ कहने के लिए इसकी तरफ झुका था, बिना कुछ कहे तेजी से बाइक भगा कर ले गया। कहीं वो फिर पैसे पूरे करने न खड़ी हो जाती। अंडे तोड़ दिए तेरा सत्यानाश। अपने पीछे इसके चिल्लाने की आवाज़ सुनी। इसने इत्मीनान का सांस लिया था। वो जितना भी तेज़ बोलती हो तो है तो ये पका कि उसकी 1 to 5 के पीछे भागकर इसे पकड़ने से तो रही। वो खिल कर हंसा था। कुछ देर दुख, अफसोस और गुस्से के मिलत जुले तासुरात वो वही मुजस्मा बनकर खड़ी रही। नाज की कोहनी से पकड़ कर खींचे वो होश की दुनिया में वापस आई। अल्लाह करे इस साल तेरी भी कुर्बानी हो जाए ना मुराद। दिल दुखे इसने बद्दुआ दी। क्या बक रही हो? ठीक कह रही हूँ, बड़ी इसकी ज़बान चलती है ना। अल्लाह करे ऐसी बीवी मिले कि बोलने को तरस जाए। नाजो एक बार फिर हंस पड़ी। घर पहुंचने तक इसका मूड ऐसे ही खराब रहा था। बाकी कसर रिश्ते वाली करवानी हाला को देखकर बुरी हो गई थी। अम्मा के जहेज में आया सिंगल बेड दिलों के साथ साथ कमरों से भी निकल चुका था और अब बरामदे की रौनक बना हुआ था। बगैर गद्दे के इसके पलंग पर अम्मा और खाला शमीम बैठी बातें कर रही थी, बल्कि बातें तो सिर्फ अम्मा कर रही थी। शमीम आरा तो नींदों से मुंह भर रखा था, कानों में भी शायद कोई रुई दे रखी थी, वरना अम्मा की बातें बर्दाश्त करना इतना आसान थोड़ी था। ये शम्मी की जाती राय थी। अम्मा नॉन स्टॉप इस मंजिल की तरफ रमा दमा थी जो कम अज़ कम इस जहां में तो नहीं पाई जाती थी। बातें भी जो 1000 बार पहले सुना चुकी थी। मरने वाला क्या मर गया, मेरे सीने पर ये 3 स्लेस छोड़ गया। अब एक बार इनके रिश्ते मिल जाएं तो दम भर गई थी। देर ना करूँगी, बस एक बार इनके रिश्ते मिल जाएं तो दम भर की भी देर ना करूँगी। जाने अल्लाह की तरफ से कैसी देर है, वरना इतनी फरमाबरदार बच्चियां हैं कि बड़ी से लेकर छोटी तक एक आवाज़ दूँ तो तीनों आ जाती हैं। बाकी से खूंटे से बांध दूंगी तो उफ ना करेंगी, इतनी साबर है बस किस्मत। मुझे नाजो बाजी मत समझना अम्मा, मेरा दिमाग भी काम करता है और ज़बान भी। ऐसे किसी के साथ शादी नहीं करने वाली। हाँ, बाहर निकलती शम्मी ने अम्मा की बात बीच से ही उचक ली थी। शमीम आ रहा तो
शमी मारा तो शमी मारा। वो अम्मा की इस ज़ुबान तरादे पर शाख जो हो चली गई थी। एक सब्ज़ टमाटर इनके हाथ आया था जो उन्होंने पत्थर की तरह दे मारा था। वो छपाक से अंदर जा घुसी थी। अब इस लड़के का रिश्ता करवाना था। शमी मामला आरा जर्जरी लेकर आ गई। अभी छोटी है, समझ जाएगी वक्त के साथ साथ। वैसे भी इसकी शादी की मुझे यूं भी कोई जल्दी नहीं, बस मेरी नाज़ों का रिश्ता पक्का हो जाए। तो पारा के लिए देखना। धुले कपड़े शहर में तार पर फैलाते माँ पारा उर्फ पारो की नज़र अम्मा की बात पर बेहतियार जुनूबी दीवार की तरफ उठकर पलटी थी। देख देख दूंगी पारा का भी देख दूंगी। अभी तो बस ये बताने आई थी कि नाजो के जो लोग देख कर आए हैं उन्होंने हाँ कर दी है और अब मंगने के लिए आना चाह रहे हैं। मैंने तो ऐसे ही तुम्हार का कह दिया था। अब तो तू देख ले, कोई और दिन का रखना है तो बता दो। काम की बात तो अब पता चली थी। एक सुकून था जो अम्मा के पूरे वजूद में छा गया था। अल्लाह तेरा शुक्र है, इतने जतन करके तो आज का दिन नसीब हुआ था। अब इसे मजीद क्यों लेट करना है। उन्होंने फौरन हामी भर ली थी। शमी मारा की मुट्ठी में शगुन के पैसे थमाकर इन्हें रुखसत करके वो अंदर आई तो वो तीनों जानती थी कि अब इनकी शामत आने वाली है। शीशे से चमकते घर का कोना कोना यूं साफ किया जाना था गोया वो आ ही इस नेक काम के लिए रहे हों। शमा तो बकायदा चक्कर खा कर गिरी थी। एक तो तुम्हारी माँ ने तुम्हें अदब व आदाब नहीं सिखाए, भला यूं भी कोई किसी के घर रोज रोज मुंह उठाकर जाता है। मेरी बेटियां करें ना ऐसा तो टांगे तोड़कर घर बैठा दूंगी। पूछती हूँ मैं ज़ुबैदा से, तुझे संभाल नहीं सकती तो मुझे दे दे, तेल की तरह सीधा कर दूंगी। हाथ में गोश्त का शापर लिए सूफिया दोस्ती और भाई से मोहब्बत निभाने के चक्कर में अम्मा के हाथों खूब बेइज्जती हो रही थी। हर बार की तरह अब भी इसने दिल ही दिल में दोबारा इस घर में कदम ना रखने की कसम खा ली। अभी जाने वो और कितनी बातें सुनाई भला हो यारो। पारो का जो कासम की शर्ट पर बटन टांगने के लिए बाहर निकल आए, जो बिना कुछ सुने हुए इन दोनों के तासरात ही जान गई थी। इसे देखकर कलमा शुक्र कहती सूफी उठ खड़ी हुई थी। अगर टाइम है तो टिक्के बना दो। हाँ हाँ क्यों नहीं, टाइम ही टाइम है। शाम को काशी के हाथ भेज दूंगी। पानी पिया तुमने? वो क्या कहती कि तुम्हारी अम्मा ने सिर्फ डांट ही बुलाई है। बस पी लिया, चलती हूँ। जाने के लिए इसने शहर में कदम रखा तो गोश्त का शापर लिए धोने के लिए पारो भी इसके साथ ही निकल आई। भाई कह रहा था आज छत पर जरूर आना। कामरान के पैगाम पर पारो के चेहरे पर दंग रंग बिखरे थे। साथ ही एक सोच ने अंगड़ाई ली, आज कैसे आऊँ, आज तो कपड़े भी नहीं धोने। और तुम तो जानती हो अम्मा बिला वजह छत का रुख करने नहीं देंगी। मेरा काम पैगाम देना था, हल निकालना नहीं। रूखे लहजे में कहती तारा ताज़ा ताज़ा बेइज्जती का गुस्सा वो इस पर निकाल गई थी। वो तो मरकर भी इधर मुंह करने का ना सोचते, लेकिन मजबूरी ये थी कि अल्लाह ने एक ही दोस्त से नवाजा था जो खुशकिस्मती से इसके भाई की पसंद भी थी और बदकिस्मती से हिटलर माँ की बेटी थी। अब दोनों की खातिर कभी कभार इतनी सी इज्जत अफजाई तो करवा ही सकती थी। टिक्के भी वो कामरान के लिए ही बनवाने आती थी। पिछली बड़ी ईद पर गलती से नादो ने इसे टिक्के भेज दिए थे, जिसे इतने पसंद है कि हर हफ्ते दोबारा 2 बार तो लाजमी बनवा कर खाता था। हाँ अम्मा को नहीं पता था तुक्के कामरान बनवाता है, वरना सुफिया को तो वो घर में दाला ही बंद कर देती। इसके जाने के बाद गोश्त धोती पारो इसी सोच में गुम थी, आज कैसे ऊपर जाए। पिछली बार जब इसका सामना कामी से हुआ था तब वो इससे काफ़ी तलख बोलकर आई थी। अम्मा के सोने के बाद ही इसे मौका मिल सका था। इसने सोच लिया था किसी भी वक्त कमज़ोर नहीं पड़ना। आज तभी जाने ही इसने मूड दिखा दिया था। लगता है टिक्कों का सारा मसाला फांक कर आई हो। ज़हर होता वो फांक लेती। नाज़ो बाजी का रिश्ता तय हो गया और अब अम्मा ने मेरे पीछे पड़ जाना है। अब कभी अगर संजीदगी से हमारे बारे में नहीं सोच सकते तो मुझे बुलाने के लिए पैगाम मत भेजना। नहीं भेजता, रिश्ता भेज दूँ? शरारत से कहते वो संजीदा था। पारा जानती थी अम्मा कभी नहीं मानेंगी। तुम भी ये शौक पूरा कर लो। क्यों नहीं मानेंगी? नशा वशा मैं नहीं करता और घर मेरा ठीक है। घर तुम्हारा नहीं, तुम्हारे अब्बू का है और काम वो करते हैं, कमाते वो हैं और फारग रहना नशे से भी बदतर है। तुम क्यों नहीं समझते? वो बुरी तरह जज हुई थी। फिर मैं नौकरी और नशा शुरू कर देता हूँ, तब तो खाला को इतराज़ नहीं होगा ना। पुरशौक लहजे में मजाक ना भी होता तो फारा ने जान लिया था कि अब भी इसकी बात का कोई असर नहीं होना। तब कर नीचे उतर आई थी। इसके कदमों की धमक कमरे में मौजूद शम्मी तक को सुनाई दे रही थी, मगर वो जैसे अपने हवास खो चुकी थी। दरवाज़ा खोलकर अंदर आते तकिए पर साला रखकर पड़ती शम्मी को कमाल बेनियाज़ी से नज़रअंदाज करते जोर से पहले तो उसने दरवाज़ा बंद किया और फिर लाइट। मुंह पर तकिया रखे वो यकीनन रोने वाली थी। बेड़ा गर्क, लानती करदार, दुनिया में ऐसे ही काम करने के लिए पैदा हुआ है कि अच्छा
کہ کچھ اچھا بھی کرنے کا ارادہ ہے۔ وہ جو دستک کے ارادے سے ہاتھ اٹھا کر کھڑا تھا، بے ساختہ 2 قدم پیچھے ہوا تھا۔ اٹھا ہوا ہاتھ بجلی کی تیزی سے پہلو میں گرا تھا۔ گلی کے نکڑ پر کھڑے رکشے میں سے اتر کر سارم کی والدہ دستک دے کر گھر کنفرم کرنے کا کہہ رہی تھی۔ اصل میں رشتے کروانے والی کو انہوں نے گھر سے ہی دے دلا کر رخصت کر دیا تھا۔ ملنے تک تو لے آئی تھی اور اب ان کو گھر یاد نہیں آ رہا تھا، اسی لیے فرید کو اندازے سے بتا کر پتہ کرنے بھیجا تھا۔ کیا ہوا؟ انہوں نے دور سے ہی اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ نفی میں سر ہلا کچھ نہیں کہتے وہ پھر آگے بڑھا۔ ہٹ دروازے کے آگے سے، یا یہیں تیرا پتلا لٹکا دوں۔ قاسم نے کوڑے دان گلی میں لے جاتے ہیں دروازے کے آگے الٹ دیا تھا۔ وہ اسی طرح لتا رہی تھی اور باہر کھڑا فرید اس کے غیبی علم کا مرید ہو رہا تھا۔ اب کی بار بھی دستک دینے کی نوبت نہیں آئی کیونکہ دروازہ خود کھل چکا تھا۔ سفید شلوار پر بہار کے سارے رنگوں سے سجا کرتا پہنے وہ بغیر دوپٹے کے اس کے سامنے تھی۔ متناسب سراپا اپنے تمام تر حال سمیت اس کے سامنے تھا، لیکن کیا مجال کہ اسے نظر بھی دیکھنے ہی دیا ہو۔ او تو تم گھر تک آ گئے۔ حاتم تائی کی قبر پر لات مارتے 10 روپے دے دیے تھے۔ کیا نیند نہیں آئی؟ کوئی احسان نہیں کیا تھا سمجھے تم نے ہمارے انڈے؟ چپ! ابرو اٹھا کر تیز تیز بولتی وہ ایک دم چپ ہوئی تھی۔ یعنی وہ اس کے گھر کے دروازے میں کھڑا اسے ہی ڈانٹ رہا تھا؟ کیا چپ؟ ہاں، اس دن نقصان نہ ہوتا تو 20 روپے گز والی ہی صحیح اسی کرتے پر لیس ضرور لگاتی۔ کرتے کا پلو پکڑتے اس نے سامنے کھڑے فرید کی توجہ اس طرف دلائی۔ اب یہ تو اسے ہی پتا تھا کہ اس کی نظر کہاں سے پلٹی تھی۔ اچھا چلو معاف کیا سب، اب نکلو یہاں سے، ہمارے مہمان آنے والے ہیں۔ چپ بھی کر جاؤ یار، کتنا بولتی ہو تم، تھکتی نہیں ہو؟ سارم کی والدہ کو قریب آتا دیکھ کر ایک دم چپ ہوا تھا۔ شمع بھی انہیں آتا دیکھ چکی تھی، اس لیے کوڑے کا شاپر لیے پردے کی اوٹ میں ہوئی تھی۔ ارے یہی گھر ہے؟ ہاں جا میرا بچہ، جا کر سب کو لے آ، شگفتگی سے کہتے وہ اندر داخل ہوئیں اور وہ وہیں کی وہیں کھڑی رہ گئی۔ میرا بچہ کے الفاظ سن کر دل ہی دل میں منہ بنایا تھا۔ یہ اتنا بڑا بچہ تھا اور یہ کیا تو نادو باجی کے سسرال میں سے تھا؟ اس دن انکشاف نے اس کی ریڑھ کی ہڈی سنسنا دی تھی۔ وہ ڈر گئی تھی۔ کوڑے دان میں ڈال کر وہ وہیں کھڑی ہو گئی۔ باری باری سب اندر چلے گئے۔ رکشے کا کرایہ دے کر وہ سب سے آخر میں آیا تھا۔ تمہاری وجہ سے میری بہن کا رشتہ خراب ہوا تو چھوڑوں گی نہیں تمہیں۔ سیریسلی؟ پھر کروں جا کر ایک خراب رشتہ؟ بڑی سنجیدگی سے جواب آیا۔ وہ پیچو تاب کھا کر رہ گئی۔ جلا کر نہ ماروں تو میرا نام شمع نہیں۔ نام تو ویسے شمع بھی برا نہیں، لیکن تمہاری مرضی۔ پھلجھڑی اسے تپا کر ہونٹ پھیلاتا وہ اندر چلا گیا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا اس لڑکے کا گلا دبا کر مار دے۔ پتہ نہیں ہے کون؟ اس نے گدس کر سوچا اور اس سوال کا جواب اسے سارم کی ماں سے مل گیا۔ فرید سارم کا دوست تھا، دوست بھی ایسا کہ دونوں نے ایک ہی گھر میں شادی کا سوچ رکھا تھا۔ ان کی اس بات پر اس نے بے ارادہ اس کی طرف دیکھا تھا جو پہلے ہی اس سے نظر جمائے بیٹھا تھا۔ لبوں پر دل جلاتی مسکراہٹ تھی۔ جلانے کا دعویٰ کرنے والی خود جل کر راکھ ہو گئی تھی۔ بڑے ہی اچھے لوگ ہیں، مہینہ بھر میں شادی کرنا چاہ رہے ہیں۔ میں نے تو کہہ دیا ہے 3-4 ماہ سے پہلے نہیں شادی کرنے والی۔ آج لڑکی والے ہیں، کچھ وقت تو چاہیے نا تیاری کے لیے۔ لڑکے کی ماں تو کہہ رہی تھی ہمیں لڑکی کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے، ہم نے بھی لڑکیاں بیاہی ہیں، اگر ہم احساس نہ کریں گے تو کون کرے گا؟ مگر ایسے تو نہیں ہوتا نا۔ اماں زبیدہ کو نادو کے سسرال والوں کے بارے میں بتا رہی تھی۔ زبیدہ نے انہیں صوفیہ کی منگنی میں بلا کر عزت دی تھی۔ اماں نے بھی انہیں نادو کی منگنی میں بلایا تھا۔ اب زبیدہ کے بھائی کی طبیعت خراب بھی تو انہیں وہاں جانا پڑ گیا۔ اب تو بیٹی نے بھی بھیا کر اس گھر جانا تھا۔ سو وہ نہ صرف منگنی کی رسم دیکھنے سے محروم رہ گئیں بلکہ نادو کے سسرال والوں سے ملنے کا نادر موقع بھی گنوا بیٹھی تھیں۔ اب اماں کی باتیں سن کر اپنی محرومی کا احساس شدید کر رہی تھیں۔ پاس بیٹھی ماں پارا رات کے کھانے کے لیے سبزی کاٹ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی اب تھوڑی ہی دیر میں باتوں کا رخ اس کی طرف مڑ جائے گا، اس لیے جلدی سبزی کاٹ کر اندر بھاگنے کا سوچ رہی تھی۔ کامیو کو عقل آنے کا نام نہیں دے رہی تھی۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ پچھلے سالوں کی طرح بھی وہ وقت مستی کرتے گزر جائے گا اور گزارا چل جائے گا۔ حسب توقع اماں اب ماں پارا پر آ چکی تھی۔ اگر میری ماں پارا کا رشتہ ہو جاتا تو دونوں کی اکٹھے شادی کر دیتی۔ چلو کوئی نہیں، اب ماں پارا اور شمع کی شادی اکٹھے کر لوں گی۔ اللہ کرے اب ان دونوں کے رشتے مل جائیں، گھڑی بھر دیر نہیں کروں گی۔ پیاز کاٹتے پارا کی آنکھوں سے اس کے دکھ بہہ رہے تھے۔ ایک بار تو لگا کہ کامی دل لگی کر رہا ہو، مگر لیکن زندگی اتنے سال تک ایسے شوق سے کیسے جاری رہ سکتی ہے؟ اپنی سوچوں میں مگن آنکھیں پوچھتے اس نے سر اٹھایا تو نظر دیوار کی طرف اٹھ گئی جہاں وہ اپنی محسوس جگہ پر جانے کب سے اس کی توجہ کا منتظر تھا۔ اس کو دیکھتے ہی اوپر آنے کا اشارہ دے کر پیچھے ہو گیا۔ اس کا یہ اشارہ پارو کے ساتھ ساتھ شمع نے بھی دیکھا تھا۔ تب ہی غیر محسوس انداز میں آ کر پارو کی جگہ پر بیٹھ کر سبزی بنانے لگی۔ شام کے دھندلکے میں پارا اماں کی پشت سے سیڑھیاں چڑھ گئی۔ آئندہ اوپر بلانے کی
गलती मत करना, नहीं आऊँगी। जो कहना है आज ही कहकर शौक पूरा कर लो, कहीं कोई हसरत ना रह जाए। इसके कुछ कहने से पहले ही वो बोल पड़ी थी, लहजा ऐसा सर के कामनी जैसा लापरवाह भी ठिठक रह गया। क्या हुआ है? मुझे तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन अब जल्द ही मेरा रिश्ता और मेरी शादी ज़रूर हो जाएगी। सच में कब भेजूँ अम्मी को? शरारती से मुस्कुरा लिए उसे देख रहा था। फरा का दिल डूब कर उभरा, ये शौक भी पूरा करके देख लो। अपनी बीए पास लड़की का रिश्ता वो एक चिट्टे अनपढ़ मजदूर के साथ तो कर सकती है, लेकिन वो आपकी कमाई पर ऐश करते मिडिल पास वेले नकारा इंसान के साथ नहीं। मेरे जैसी लड़की जिसके सर पर बाप का साया ना हो और इकलौता भाई महज 12 साल का हो, मजबूरियों और ज़रूरतों की लंबी फुर्सतें हों, इसके लिए मोहब्बत एक एहतियारी मजमून तो हो सकता है, लाजमी नहीं। मिक्के से ससुराल के रास्ते में लड़कियां यूं भी अपना आप दफना जाती हैं, तो मैं कौन सा अनोखा काम करूंगी। भीगे लहजे में बात पूरी करके वो नीचे चली गई। कामरान में इतनी हिम्मत तो नहीं थी कि इसे रोक सकता। तो क्या ज़िंदगी वाक़ई इतना आगे बढ़ गई थी कि अब चोरियां शरारतें छोड़कर संजीदगी का लिबासा ओढ़ लिया जाए, या कम से कम ज़िंदगी को देखने वाली नज़र तब्दील कर ली जाए। दूसरा इंतहा बेहतर था। नीचे जाने के बजाय वो वहीं चारपाई पर लेट गया। इसे वाक़ई कुछ सोचने की ज़रूरत थी। एक तो गर्मी पे नादों की शादी और अब शम्मी के पेपर। शम्मी तो चकरा कर रह गई थी। बहनों के नक्शे कदम पर चलते सारा साल गवर्नमेंट कॉलेज में बर्बाद करने के बाद इसने आ ही चंद माह के लिए कोचिंग सेंटर में दाखिला ले लिया था। कोई और वक्त होता तो शम्मी के पास ट्यूशन के लिए आने वाले बच्चे 12 पारों पढ़ा लेती और नादो घर के काम देख लेती, लेकिन नादो की शादी होने वाली थी, सो इससे घर के काम नहीं करवाए जा रहे थे, इसलिए नादो बच्चे पढ़ा रही थी और पारा घर के काम देख रही थी। अम्मा शादी के तैयारियों में बाजार के चक्कर लगा लगा कर हलकान हो जाती, फिर सिकंजी पीकर बिस्तर पर पड़ी रहती। शम्मी को समझ में नहीं आ रहा था किस तरफ ध्यान दे। पेपर या शादी, दोनों ने एक ही बार आना था। अगर फेल हो जाती या सप्ली ले लेती तो फिर अम्मा ने फिर किताब को हाथ भी नहीं लगाने देना था। इसलिए बहन की शादी के कामों में हाथ बटाने के साथ इसका पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई की तरफ भी था। इस दिन आसमान पर गहरे सयाह बादल थे। अम्मा सर बांध कर बिस्तर पर पड़ी थी और पारो शादी के दिन पकने वाले चावल चुनकर रख रही थी। मौसम के तेवर देखते अम्मा ने इससे कहा था कि आज छुट्टी कर ले, कहीं बारिश हो गई तो आने में मसला होगा, लेकिन इसका टेस्ट था। अम्मा के मना करने के बावजूद वो अकेडमी चली गई थी। अच्छा सा टेस्ट देकर क्लासेस खत्म होते ही वो बाहर निकली तो बादलों की वजह से मामूल से ज्यादा अंधेरे ने इसका इस्तकबाल किया। हल्की हल्की फवार भी पड़ रही थी। कोई और वक्त होता तो वो जी भर कर होश होती कि ऐसा मौसम तो इसकी जान था, लेकिन इस वक्त तो इसे घर जाने की फिक्र लगी थी। रश और बारिश से बचने के लिए इसने हस्बे मामूली शॉर्टकट लिया और किधरे सुनसान गली में दाल हो गई। चौड़ी तवील गली के निचले तक पहुंचते ही बारिश में तेजी आने लगी। कामते दिल से बारिश रुकने की दुआ करती वो चंद कदम ही चली थी जब एक बाइक तेजी से इसके पास से गुजरी। उछल कर एक तरफ हुई। अभी वो संभली नहीं थी कि एक और बाइक किसी तरह इसके इंतहाई करीब से गुजरी। खौफ की चीख निकल गई। जाहल बेगैरत अंधे चादर को लपेटते वो गुस्से से बोली और अपने रास्ते चल पड़ी। जाने वो पहली वाली बाइक थी या दूसरे वाली जो अब की बार वाकई इसे कुचल देने के इरादे से वापस आई थी। दिखाऊं बेगैरती क्या होती है, कहकर इसका जवाब सुने बगैर इस लड़के ने इसकी चादर का कोना खींचा। वो अपने ध्यान में थी और इस बदतमीजी की तवक्को नहीं कर रही थी, इसलिए एक ही झटके में चादर इसके सर से उतर गई थी। इसने चादर का कोना मजबूती से पकड़ लिया। जो वो अबाबन इसने इससे भी ज्यादा जोर से चादर खींची और एक ही झटके में इसकी चादर इस लड़के के हाथों में थी। वो डर कर बेसहारा पीछे दीवार के साथ लगी। इसका प्लास्टर का कच्चर हल्की सी आवाज के साथ टूट गया, इसके पैरों में जा गिरा। दूसरी बाइक भी वापस आ गई थी। इस पर 2 लड़के थे और वो यकीनन इस लड़के के साथी थे। वो ज्यादा से इनकी सिमो देख रही थी। इसे समझ में नहीं आ रहा था क्या करे। चल यार छोड़, टाइम ना जाया कर। दूसरी बाइक पर बैठे लड़कों में से एक बोला, तुम चलो मैं जरा वो गाली हलाल कर लूं जो भी इससे खाई है। बारिश से होने वाले कीचड़ में इसकी चादर फेंक कर वो बाइक से उतरने लगा था। बरसती बारिश, बादलों की खौफनाक गरज, अंधेरी रात और बरहना सारे, इसका पूरा वजूद शल हुआ था। दुआ तक इसकी जहन से मिट गई थी। सर बाइक नंबर 3 वो एक LEP और GT रोड से आजम स्पोर्ट्स वाली गली में है। हम गली में मौजूद इमारतों की शेड तले आए साई के करीब से उभरने वाली आवाज़ ने अगर इसकी हिम्मत बनाई थी तो इन तीनों को डरा भी दिया था। वो यकीनन इनके बारे में ही फ़ोन पर बात करता आ रहा था और ये बात वो तीनों भी समझ चुके थे, इसलिए बाइक को किक लगाते वो फौरन भाग उठे थे। जब तीसरे ने बाइक इसकी तरफ मोड़कर अगले पहिए से इसे बुरी तरह हिट किया था। इसकी किस्मत अच्छी थी कि दीवार के साथ लगे दाएं तरफ बढ़े वो एक पत्थर से टकराकर नीचे गिर गई। इसकी फाइल इससे कुछ दूर जाकर गिरी थी। तुम ठीक हो? वो भागता हुआ इस तक आया। फरीद उठ पर झुकते इस वजूद को इसने बेयकीनी से देखा। इंसानों की तरह सीधे रास्ते से जाना नहीं आता। इस वीरान गली में क्या नेकी थी तुम
کیوں آئی تھی، کیا کرنے آئی تھی تم؟ اور وہ تو میں ایک کام سے آیا تھا، تمہیں ادھر دیکھتا تو بائک چھوڑ کر تمہارے پیچھے بھاگا۔ وہ شدید غصے میں تھا۔ سہم کر وہ تھوڑا اور پیچھے ہوئی اور اس کا بڑھا ہوا ہاتھ نظر انداز کر خود ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے کیچڑ میں پڑی چادر اٹھا کر اس نے اس کے ہاتھ میں تھما دی، جسے شمع نے جھٹک کر ایسے ہی اوڑھ لیا۔ اس کی فائل اٹھانے جھکا تو اوپر رکھے دو میں سے ایک رسالہ کیچڑ میں جا گرا۔ چلو اب، فائل اس کی طرف بڑھاتے ہی اس نے جانے کا راستہ دیا۔ وہ رسالہ یہی سب پڑھ کر دماغ خراب ہوا ہے۔ خود کو کسی کہانی کی ہیروئن سمجھتی ہو کیا، جو اپنی زبان کے جوہر دکھا کر کسی کی بھی قبلہ درست کر سکتی ہو؟ یا پھر کوئی آسمانی مخلوق ہو جسے ہاتھ لگاتے ہی اگلے بندے پر بجلیاں ٹوٹ گریں گی؟ غصے سے اس کی بات کاٹ کر اس نے بلا ارادہ ہی اس کا ہاتھ پکڑ کر راستے کی طرف کھینچا۔ شمع ابھی تک ہولے ہولے کانپ رہی تھی اور وہ اچھی طرح اس خوف کی گرفت سے آزاد نہیں ہوئی تھی۔ سنہری نرم ہاتھ تھام کر وہ ایک لمحے کے لیے سب بھول گیا تھا، صرف وہ بارش اور اس کے ہاتھ میں نازک ہاتھ۔ اب پولیس آئے گی؟ نرمی سے ہاتھ اپنا چھڑوا کر اس کے ساتھ ساتھ چلتی وہ اب فکر مند ہوئی تھی۔ ایک ریشم تھا جو فرید کے ہاتھ سے پھسلا تھا۔ اوہ نہیں، وہ بس ان کو ڈرانے کے لیے کہا تھا۔ گھر جا کر کسی سے کچھ مت کہنا، یوں ہی پریشان ہوں گے سب۔ گلی کے اختتام پر بازار کی روشنیاں دیکھ کر نرمی سے کہتی اس کی طرف دیکھے بنا تیز قدموں سے چلتا وہ اس سے دور ہوا تھا۔ بارش نے چادر اور کپڑوں پر لگا کیچڑ بری حد تک دھو دیا تھا۔ وہ پورے اعتماد سے گھر میں داخل ہوئی تھی۔ شکر ہے تم آ گئی، اماں بس نکلنے والے ہی تھے تمہیں دیکھنے کے لیے۔ اسے دیکھتے ہی نازو نے کہا، بازار کی طرف سے آئی ہوں، اتنا ہی وقت لگتا ہے؟ اطمینان سے کہتے اپنا دایاں ہاتھ جو کچھ دیر پہلے فرید کی گرفت میں تھا دیکھتے ہوئے وہ کپڑے بدلنے چلی گئی۔ جس دن سے پارو کامران کو سنا کر آئی تھی، اس دن سے نہ تو اس نے صوفیہ کے ہاتھ کوئی پیغام بھیجا تھا، نہ ہی خود اس طرف جان کر دیکھا تھا۔ صوفیہ آتی بھی تو وہ اپنے کسی کام سے، اور وہ بھی اماں کے سامنے۔ کچھ اس کا رویہ اتنا روکھا ہوتا تھا کہ اس کا دل کٹ جاتا۔ اسے اپنی انا عزیز تھی، اس لیے خود سے کچھ پوچھتی ہی نہیں تھی۔ لیکن نظریں بنا پلستر کی دیوار کا طواف کرتی نہیں تھکتی تھیں۔ ہمہ وقت آنکھوں میں نمکین پانی ڈیرا ڈالے بیٹھا رہتا اور وہ کنکل سے بھی ہلکی ہوتی ڈولتی پھرتی رہتی۔ دیکھنے والے سوچتے بہن کی محبت میں یہ حال ہے، اور جس کی محبت میں یہ حال تھا وہ تو پتہ نہیں کچھ سوچتا بھی تھا یا نہیں۔ یہ نازو کی مہندی والے دن کی بات ہے، جب شام ڈھلنے زبیدہ اور صوفیہ مٹھائی کے ڈبے کے ساتھ ان کی طرف آئی تھی۔ پارو کے دل پر ہاتھ پڑا تھا تو کیا اس بے روحی کا مطلب اس سے آگے اس سے سوچا ہی نہیں گیا؟ جانے اماں اور ان کے درمیان کیا باتیں ہو رہی تھی جو اماں بار بار اپنے نئے موتیا سوٹ کے دوپٹے سے آنکھیں پونچھ رہی تھی۔ پھر ایک دم اٹھ کر وہ زبیدہ کے گلے لگی اور صوفیہ اس کی طرف چلی آئی۔ بات سے زیادہ زردی تو پارو کے چہرے پر کھنڈی تھی۔ کہیں کامل کا رشتہ تو نہیں طے کر دیا؟ سوچتی یا کنج چھری جو دل میں اتری تھی، کامل چھت پر بلا رہا ہے؟ صوفیہ کی مسکراتی آواز اسے خیالوں سے باہر لے آئی۔ اس نے بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ یہی کہ لوگ چہرہ بدلتے وقت نہیں لگاتے؟ اب ایسی بھی بات نہیں، مجھے کامل نے یہ سب کرنے کا کہا تھا تاکہ تم مجھ سے اس کے بارے میں پوچھ نہ سکو، اور باقی خود اس سے جا کر پوچھو۔ بھابی جان، شرمندگی سے کہتے آخر میں اسے بھابی کہہ کر چھیڑتے اسے سیڑھیوں کی طرف دھکیل کر وہ ہنس دی۔ پارا نے ادھر ادھر دیکھا، سب اپنے کاموں میں مصروف تھے، ایسے میں کتنی کے لمحے چرانے کی جسارت وہ کر ہی سکتی تھی۔ اتنا سڑا ہوا منہ میں مر گیا ہوں کیا؟ اسی بکواس کے لیے بلایا تھا مجھے اتنے دنوں؟ غصے کا غبارہ اختیار ہی آنکھوں سے بہنے لگا تھا۔ زرد روشنیوں سے بچتے ایک قدر تاریک کونے سے چھت پھلانگ کر وہ ان کی چھت پر آ گیا۔ پاگل لڑکی، خود ہی تو کہتی تھی کام کرو کام، اب اتنی بڑی خوشخبری لایا ہوں تو رو کر دکھا رہی ہو۔ ہاتھوں کے پیالے میں ہاتھ رکھے بڑی شوخ نگاہوں سے وہ اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ آنسوؤں سے تر گالوں پر ہاتھ ہٹا کر اس نے کامل کی طرف دیکھا۔ میں تکے بنانے کا کام سیکھ رہا تھا، اس لیے رات کو چھت پر نہیں آ رہا تھا۔ صوفیہ کو بھی بتانے سے منع کیا تھا کیونکہ تمہیں سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ اب شکر ہے استاد نے اوکے کر دیا ہے اور ابو نے دکان بھی لے دی ہے۔ وہ بے یقینی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اب واحد نے خوشخبری کی طرف ڈرامائی انداز میں کہتے ہوئے اس کے عین سامنے آ کھڑا ہوا۔ ابھی خوشخبری باقی ہے؟ نم آنکھوں سے وہ ہنسی۔ امی نے خالہ سے ہمارے رشتے کی بات کی ہے، اور خالہ نے اس کی بات بیچ میں ہی رہ گئی۔ جب نیچے سے اپنے نام کی پکار سن کر وہ جلدی سے نیچے کی طرف بھاگ گئی۔ ہمیں منگنی نہیں چاہیے، بس صوفیہ کو بیچنے کے ساتھ اپنی بہو لے جاؤں گی۔ میٹھی مسکراہٹ سے اسے تکتے زبیدہ نے اماں سے کہا تو کامران کی ادھوری بات پوری ہو گئی۔ اس کے چہرے پر دھنک کے وہ رنگ تھے کہ اماں حیران رہ گئی۔ وہ جانتی تھی کامران پارو کی خوشی ہے، لیکن ایسی خوشی؟ ہاں وہ جانتی تھی، شروع دن سے جانتی تھی۔ وہ صرف ماں نہیں، بہت مجبور ماں تھی۔ 3 جوان بیٹیاں اور ایک کم سن بیٹا، بغیر شوہر کے وہ اکیلی کیا کچھ کرتی؟ اس سنہری دھاگے سے ان کے نصیب لکھتی۔
کامران گھر کا بچہ تھا، ان کی آنکھوں سامنے پلا بڑا تھا، انہیں پسند بھی تھا، لیکن جب تک ادھر سے بات نہ ہو جاتی، اس کی نوکری نہ لگ جاتی، وہ کیا کر سکتی تھی؟ اس لیے تو انہوں نے ایک آنکھ بند کر چھوڑی تھی، لڑکیاں بے باک بھی نہ ہوں اور بہتا پانی اپنا راستہ بھی بنا لے۔ دل ہی دل میں انہوں نے شکرانے کے نوافل کی نیت باندھی۔ مہندی کی تقریب کے لیے نازو کے سسرال والوں نے آنا تو نہیں تھا، لیکن جب ادھر سے فون آیا کہ وہ لوگ آ رہے ہیں تو ایک دم سے گہما گہمی بڑھ گئی۔ ان کے آنے پر سادہ سی تقریب کی رونق وہ چند ہو گئی۔ شمع نے دیکھا فرید بھی ان کے ساتھ آیا تھا، سفید کرتے شلوار میں ہلکی بڑی شیو کے ساتھ۔ وہ گھر کے ایک اہم فرد کی طرح آگے تھا۔ وہ کمرے کے کھلے دروازے سے صحن میں لگی رونق دیکھ رہی تھی کہ باہر جا کر فرید کا سامنا کرنے کی اس میں ہمت نہیں تھی۔ دل تو چاہ رہا تھا سر درد کا بہانہ بنا کر کمرے میں پڑی رہے، پھر خیال آیا بہن کی شادی ہے اور ایسے موقع بار بار کہاں آتا ہے، سو سب کے پاس باہر چلی آئی۔ یوں بھی فرید کا سامنا کرنے کی ہمت نہ ہونا اپنی جگہ اور اس کی ایک نظر پا لینے کی خواہش اپنی جگہ۔ مہندی کی مناسبت سے سرخ اور سبز امتزاج کا لباس اس پر سج رہا تھا۔ بڑے پنڈال میں ہمت کر کے وہ 2 سے 3 بار فرید کے قریب سے گزری، لیکن پتہ نہیں اس نے اسے دیکھا کیوں نہیں، یا پھر دیکھ کر نظر انداز کر دیا۔ جو بھی تھا اس کا دل بجھ گیا تھا۔ ٹپے مائع گاتے شور مچاتے ان سب کے درمیان وہ جیسے زبردستی بیٹھی تھی۔ جس سر درد کا وہ بہانہ بنانا چاہ رہی تھی وہ سچ میں شروع ہو چکا تھا۔ سنہری زرد روشنیوں میں اس کے چہرے پر رقم سوز کسی نے سطر لفظ پڑھا تھا۔ ساری زندگی کاسمیٹکس انڈسٹری سے لا علمی کی جزا میں نازوں پر روپ ٹوٹ کر برسا تھا۔ پاکیزگی کا اپنا ایک حسن ہوتا ہے۔ تب ہی سرخ رنگ کے روایتی لہنگے میں وہ ایک حور جیسی نظر آ رہی تھی۔ جس نے بھی اسے دیکھا مبہوت رہ گیا۔ اللہ نے دھن دولت چاہے پورا نہ دیا ہو، لیکن رنگ روپ میں تینوں بہنیں اپنا جواب نہیں رکھتی تھیں، اس لیے آج تینوں ہی پریاں لگ رہی تھیں۔ پاروں کے چہرے پر آنے والے وقت کی خوشیوں کے عکس جھلملا رہے تھے اور اپنے اداس ملول حسن کے ساتھ شمع بھی نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ گھر میں جگہ کی کمی کے باعث بارات کے لیے انتظام قریبی شادی ہال میں کیا گیا تھا۔ غیر متوقع طور پر بارات وقت پر آ گئی تھی اور ساتھ میں حسب توقع فرید بھی۔ میرون شیروانی پر کلہ باندھے سارم کے ساتھ بیٹھا فرید آج بھی سفید شلوار قمیض میں تھا۔ شمع فیصلہ نہیں کر پائی کہ وہ رات بڑی شیو کے ساتھ زیادہ اچھا لگ رہا تھا یا اب کلین شیو میں۔ اسے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ وہ اسے اچھا لگ ہی کیوں رہا تھا۔ دودھ پلائی کی رسم کرنی تو ماں پارا نے تھی، لیکن بہن ہونے کے ناطے حلاقی سہارے کے لیے شمع اس کے ساتھ تھی۔ سارم کی کرسی کے پیچھے کھڑے فرید کو دیکھ کر ایک بار تو اسے اپنا دل رکتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس کے اسٹیج تک پہنچنے سے پہلے ہی فون کان سے لگائے وہ مصروف سا وہاں سے ہٹ گیا۔ اتنے اہم موقع پر کچھ بھی ضروری نہیں ہو سکتا تھا، مطلب صاف تھا، وہ اسے نظر انداز کر رہا تھا، لیکن کیوں؟ اس کیوں نے شمع کا وہاں کھڑے رہنا محال کر دیا تھا۔ انگوٹھے سے کنپٹی مسلتی وہ واش روم چلی گئی، رو کر خود پر قابو پانے کے بعد میک اپ درست کرتی جب تک وہ واپس آئی تو رسم ہو چکی تھی۔ ایک بار پھر فرید سارم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے اس کے پہلو سے لگ کر بیٹھا تھا۔ بڑی مشکل سے اس نے آنسو روکے تھے۔ نازوں کی رخصتی پر اسے لگا تھا اس نے سارے رونے رو لیے ہیں، لیکن بستر پر لیٹتے ہی ایک بار پھر اسے فرید کی بے تنائی یاد آ گئی تھی۔ یہ بھی غنیمت تھا کہ اسے رونے کے لیے بہانہ میسر تھا۔ اماں سمیت سب یہی سمجھ رہے تھے کہ پیپروں کی فکر اور نازوں کی شادی کی وجہ سے اس کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ اگلی صبح اس کے لیے بڑی بوجھل تھی۔ سب سے پہلے سو کر سب سے آخر میں بستر سے اٹھنے والی وہی تھی۔ نازوں کا ناشتہ لے جانے کے لیے اس نے خاص طور پر کپڑے بنوائے تھے، لیکن اماں کے کہنے پر آج اس نے صاف انکار کر دیا تھا۔ میرے سر میں درد ہے، اب گئی تو پھر شام کو نہیں جاؤں گی۔ ولیمے کے لیے بھی وہ بڑی بے دلی سے تیار ہوئی تھی۔ روشن چہرے اور جگمگاتی آنکھوں کے ساتھ نازوں نے پریشانی سے اس کا ماتھا چھو کر دیکھا۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ کچھ نہیں، بس سر میں درد ہے ذرا۔ 1 منٹ میں وہ اس کے پاس سے اٹھ گئی تھی۔ وہ اس کی زندگی کا اہم دن خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کھانے کے بعد یقیناً نازوں کے ساتھ فلم بنوانے کے لیے اماں نے اسے سب کے ساتھ بیٹھا دینا تھا، اس لیے خود کو نارمل کرنے کے لیے کھانے کی پلیٹ لیے وہ سیڑھیوں کی طرف آ گئی۔ ولیمے کا انتظام سارم کی گلی میں موجود بڑے سے گھر کی چھت پر کیا گیا تھا۔ سیڑھیوں کی بائیں طرف ایک چھوٹا سا حصہ کنات لگا کر علیحدہ کیا ہوا تھا۔ اس نے کنات اٹھا کر اندر جھانکا۔ اس نیم تاریک گوشے میں بڑی بڑی 2 کیاریوں کے گرد مختلف سائز کے بڑے گملے پڑے تھے، جن میں مختلف قسم کے پودے لگے تھے۔ پلیٹ دیوار پر رکھ کر وہ گملوں کی طرف جھکی ہی تھی جب پیچھے سے کسی کی آواز سن کر گرتے گرتے بچی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ فرید اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ اب وہ سچ میں اس سے کترا رہی تھی تو وہ آ گیا تھا۔
وہ اس سے بات ہی نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے چپ رہی۔ اگر وہ ظاہری راستے کے سامنے نہ کھڑا ہوتا تو اب تک جا چکی ہوتی۔ تم ٹھیک ہو؟ تم سے مطلب؟ بڑا کرگ جواب آیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں میں حیرت اتری تھی، اگلے ہی لمحے خود کو نارمل کرتے وہ 2 قدم آگے بڑھا، اس کی طرف دونوں بازو دیوار پر رکھ دیے اور اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اسے اب بتاؤ کیا بات ہے؟ اس کے اتنے قریب ہونے پر شمی کے سارے گلے شکوے اس کے اپنے حلق میں بندھا بن گئے تھے۔ تب ہی بازو کے حلقے سے آزاد کرتا وہ پھر 2 قدم دور ہوا۔ بتاؤ کیا بات ہے؟ تم ناراض تھے مجھ سے؟ ہیں؟ کب؟ وہ 2 دن سے تم مسلسل مجھے اگنور کر رہے ہو، وہ بھی بلا وجہ۔ اس دن جو بھی ہوا اس میں میرا قصور نہیں تھا، میں ان لڑکوں کو جانتی بھی نہیں، پتہ نہیں کون تھے۔ بڑی مشکل سے اس نے آنسوؤں کو بہنے سے روکا تھا۔ پاگل ہو تم، میں اس دن بات ختم کر چکا ہوں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا وہ کون تھے کون نہیں۔ باقی میں تمہیں اگنور کیوں کرنے لگا؟ اچھا اگر اگنور نہیں کیا تو ایک بار بھی مجھے دیکھا کیوں نہیں؟ اس نے تیزی سے بات کاٹی۔ فرید کی ہونٹوں پر مسکراہٹ کھیلنے لگی۔ کب نہیں دیکھا تمہیں؟ کل جب دودھ پلائی کی رسم کے بعد ایک آنکھ کا کاجل بہا آئی تھی تب، یا پرسوں جب کمرے میں سے چپکے دیکھتے نظر اتار رہی تھی تب، یا پھر اسے ہونٹ کاٹتے دیکھ کر اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ میرے ابو کی نظر مجھ سے بھی زیادہ تیز ہے اور میں نہیں چاہتا کہ میرے بات کرنے سے پہلے ہم کسی کی نظر میں آئیں، بس اسی لیے احتیاط کر رہا تھا۔ اور یہ تو اب طے ہے کہ میں نے تمہیں ہی دیکھنا ہے، اور یہ بھی طے ہے کہ تمہیں صرف اب میں ہی دیکھوں گا۔ یہ حق میں کسی اور کو بھی نہیں دوں گا، یہی میرا وعدہ ہے۔ پھلجھڑی اس کی طرف جھک کر عقب سے موچے کے 2 کھلے پھول توڑ کر اس کی گلابی ہتھیلی پر رکھ کر وہ باہر چلا گیا۔ بیتے لمحوں کی خوبصورتی وجود میں اتر کر وہ بھی باہر آ گئی۔ حبس موسم گزر گیا، غبار چھٹا تو زندگی مٹھی میں دبے پھولوں سے مہکنے لگی۔ نازو اسٹیج سے اتر کر مہمانوں کے لیے لگائی کرسیوں پر ماں پارا کے ساتھ بیٹھی تھی۔ پورے تماس سے چلتی وہ جا کر ان کے پاس بیٹھ گئی۔ میری بہن ہی میری دیورانی بنے گی تو کتنا مزہ آئے گا نا، لیکن اس بہن پر کیا مان جس نے کچھ بتایا ہی نہیں؟ بھائی تو میرا فرید ہوا نا، نازو ماں پارا سے بات کرتی سے سنا رہی تھی۔ شمی حیرت زدہ رہ گئی تھی۔ تو کیا اس نے ایک ہی رات میں نازو کو بھی ہمراز بنا لیا تھا؟ یہاں دیور کو بھابھی کے گھٹنے پر بٹھانے ایک رسم ہوتی ہے اور دیور منہ مانگے پیسے لے کر اٹھتا ہے۔ فرید گھٹنے پر بیٹھا تو نہیں تھا، لیکن اس نے تب تک گھٹنا نہیں چھوڑا جب تک میں نے مدد کی حامی نہیں بھر لی۔ ہنستے ہوئے نازو نے اسے بتایا، وہ بھی ہنس دی۔ ان سے کچھ دور کرسی پر بیٹھی اماں نے ان تینوں کی دل ہی دل میں نظر اتاری تھی۔ ابھی ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ جلد ہی ان کے شکرانے کے نوافل کی تعداد میں اضافہ ہونے والا ہے۔ ساری زندگی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو ترسنے والوں کے لیے خوشیوں کا موسم اتر آیا تھا۔